أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزيز ساتھیو السلام علیکم بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ حضور پاک کے پروانے کسی نہ کسی بہانے سے ہر جگہ حضور پاک کی مدح سرائی میں مصروف ہیں کہیں محفل میلاد ہو رہی ہے کہیں میلاد نبی کے جلوس نکالے جا رہے ہیں اور کہیں گنبد خضرا ان چیزوں سے مسلمانوں میں حضور پاک کا عشق پیدا ہو رہا ہے اور انہی چیزوں کو ابھی ہم نے بیرون ممالک میں بھی دیکھا ہے ہمارے علماء بیرون ممالک میں پہنچے انہوں نے وہاں بھی ایسی محفلیں سجانا شروع کر دی پچھلے سال مانچسٹر میں ایک بہت بڑا عید میلاد النبی کا جلوس نکلا لیکن کچھ منفی عالم بھی وہاں پہنچ گئے انہوں نے لوگوں کو بہکایا کہ یہ بدعت ہو رہی ہے یہ یا رسول اللہ کر رہے ہیں یہ تم الٹا گناہوں میں پھنس رہے ہو اب وہ لوگ بڑے پریشان ہیں کہیں بشر کا جھگڑا کہیں نور کا جھگڑا جرمنی میں میرا جانے کا اتفاق ہوا تو مسلمانوں نے سنا وہ آ گئے ایک کہنے لگے کہ ہماری مسجد میں خطاب کرو دوسرے کہنے لگے ہماری مسجد میں خطاب کرو تو ہم نے کہا کہ بہتر ہے کہ ایک ہی مسجد میں سارے اکٹھے ہو جائیں کہنے لگے نہیں ہم ایک دوسرے کی مسجد میں نہیں جاتے کیوں نہیں جاتے کہنے لگے ہمارا دین کچا تھا ہمیں تو مذہب کا پتہ ہی نہیں تھا پاکستان سے علماء ادھر آتے ہیں ہم کو لڑا کے چلے جاتے ہیں وہ واپس چلے جاتے ہیں ہم ڈرتے رہتے ہیں اب پتہ نہیں تم کیا کہنے آئے ہو ہمیں پہلے یہ بتاؤ تم سنی ہو شیعہ ہو وہابی ہو پھر ہم کوئی فیصلہ کریں ہم نے کہا نہ سنی ہے نہ شیعہ ہے نہ وہابی ہے کہنے لگے پھر کیا قادیانی ہو کہ قادیانی بھی نہیں ہے تو پھر کیا ہو ہم کیا بس امتی ہے کہ امتی کیا ہوتا ہے حضور پاک نے فرمایا جس میں نور ہو وہ امتی ہوتا ہے اور جب امتی سے نور نکلنا شروع ہو جاتا ہے وہ سنی شیعہ وہابی بن جاتا ہے اللہ تم دوبارہ اپنے دلوں میں نور حاصل کر لو تو کبھی نہیں کہو گے میں سنی ہوں میں شیعہ ہوں میں وہابی ہوں یہی کہو گے بس امتی ہوں تمہارا یا رسول اللہ نعرہ رسالت نعرہ پوچھا ان سے تم میں آپس میں لڑائی کیا ہے کہنے لگے یہ لوگ کہتے ہیں کہ حضور پاک بشر ہیں تو ہم نے کہا اس میں حرج کیا ہے آپ کو افضل بشر بھی تو کہا گیا ہے نا کہنے لگے نہیں افضل بشر کا مقصد یہ ہے کہ جتنے بھی بشر ہیں آپ ان سے افضل ہیں کیونکہ بشر جو ہے وہ اللہ کا خلیفہ ہے آپ خلیفے سے بھی افضل ہیں تو جو خلیفے سے افضل ہوگا پھر اللہ نہیں ہوگا تو اسے جدا بھی نہیں ہوگا بات تو بالکل معقولی تھی اور دوسروں سے پوچھا تمہیں کیا اختلاف ہے وہ کہنے لگے کہ یہ کہتے ہیں حضور پاکوں کو وہ نور ہے ہمیں سے اختلاف ہے میں کہ اس میں حرج کیا اگر وہ نور کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے خود ہی فرمایا کہ میں نے زہر میں تم کو نور بھیجا ہدایت کے لیے وہ کہنے لگے نہیں جو نور ہوتا ہے اس کی اولاد نہیں ہوتی ہے اللہ نور ہے فرشتے نور ہی ہیں ان کی اولاد نہیں ہے ان کی اولاد ہے پھر یہ نور ہی نہیں ہے اب ان کی دلیل بھی معقول تھی ان کی دلیل بھی معقول تھی اب یہ ایک راز سربستا ہے اگر اس کو کھول دیا جائے تو نہ ان کو کوئی اختلاف رہے گا نہ ان کو کوئی اختلاف رہے گا ضروری ہے اس راز کو کھولا جائے
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، تیرا شاہی میرا شاہی۔ ایک دن اللہ تعالیٰ کو خیال آیا، میں اپنے آپ کو دیکھوں تو صحیح، میں ہے کیسا ہوں، شکل میری کیسی ہے؟ جس طرح آدمی کبھی کبھی اپنی صورت دیکھتا ہے، اس طرح اللہ تعالیٰ کو بھی خیال آیا کہ میں بھی اپنے آپ کو دیکھوں کہ میں کیسا ہوں۔ خیال آیا تو سامنے جو عکس پڑا تو وہ ایک صورت بن گئی۔ حدیث شریف ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی شکل میں بنایا، وہ سامنے عکس پڑا، وہ صورت، وہ ایک روح بن گئی۔ جب وہ روح بن گئی، اللہ اس پہ عاشق، وہ اللہ پہ عاشق۔ تب کسی نے کہا کہ خود عشق، خود عاشق، خود معشوق۔ ہاں، وہ خود ہی عشق کیا ہے تو خود ہی عاشق کیا ہے تو خود ہی معشوق ہے۔ اب جو اللہ کا دین ہے وہ یہاں سے چلا ہے۔ اللہ کا دین کو نماز روزہ نہیں ہے، اللہ کا دین عشق۔ اللہ، اس کے دین کی ابتدا اس دن سے شروع ہو گئی۔ اب اللہ نے اس روح کی تعظیم کے لیے جو فرشتے بنائے، روحیں بنائی، زمین و آسمان بنائے۔ حدیث شریف میں کہ اے میرے حبیب، آپ کو بھیجنا نہ ہوتا تو زمین و آسمان ہی نہ بناتا۔ جو کچھ بنایا گیا حضور پاک کے لیے ہی بنایا گیا۔ اب آپ کو پھر اس دنیا میں بھیجنا تھا، دنیا میں بھیجنے کے لیے پھر کیا کیا؟ جنت میں ایک درخت ہے، اس کا نام ہے شجرت النور، اس کا بیج آپ کی والدہ کو کھلایا گیا، اس بیج کی پرورش آپ کی والدہ کے شکم میں ہوئی، اور وہ بیج انسانی خاصیت اختیار کر گیا۔ پھر جب وہ بیج بڑا، اس میں وہ روح جو اللہ کا عکس تھا وہ ڈالی گئی۔ جب وہ روح ڈال دی گئی تو پھر وہ شجرت النور اور وہ نور۔ اب 9 سال کی عمر میں آپ کا سینہ چاک ہوا، آپ کے سینے میں جسد توفیق الہی ڈالا گیا جس نے اللہ اللہ کرنا شروع کر دی۔ یعنی اس میں ذات 9 سال کی عمر میں آپ کو عطا ہوا۔ اس کے بعد پھر اللہ نے آپ کو اپنے پاس بلا لیا شب معراج میں، پھر نور نور کے سامنے گیا، پھر نور نور علی نور ہو گیا۔ اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ایک خواب میں دیدار کیا ہوگا۔ جب عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پہ جا سکتے ہیں، اٹھائے جا سکتے ہیں، ادریس علیہ السلام کو فرشتے لے گئے، وہ بھی ابھی ملکوت میں ہی ہے، تو حضور پاک نہیں جا سکتے؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔